بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 33 نشست ہے، اور اس میں ہم وہ بقیہ باتیں آپ کے سامنے رکھیں گے، اور یہ ایک اس موضوع کی آخری نشست ہوگی جو اس فترت الوحی اور اس کی حکمت یہ سب ہوگی انشاءاللہ. آنے والی تفسیر میں مستقل جو سورۃ العلق کی چھٹویں آیت ہے وہاں سے ہماری تفسیر شروع ہوگی انشاءاللہ. تو آج کی تفسیر میں یہ نشست میں بتلانا مقصود ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر جو فترۃ الوحی کا جو معاملہ تھا اس میں کیا کیا حکمتیں تھیں. اس میں ایک دو حکمتیں جو تھیں ہم نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں. اس کی آگے والی بات یہ ہے کہ ایک حکمت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام جو پہلی وحی میں جو ملک کا جو سامنا کیا، فرشتے کا، جبرائیل کا جو سامنا کیا، وہ خوف بھی آپ کے لیے ایک تھا. یعنی دو چیزیں ہیں. پچھلی نشست میں جو ہم نے بات آپ کے سامنے رکھی ہیں، آغاز نبوت کا خوف، جو آپ کو پتہ نہیں تھا کہ آپ نبی ہیں اور آپ کو یوں اچانک آپ نبی بنائے گئے، اس کا جو خوف تھا وہ ایک مستقل ایک خوف، ایک خوف وہ جو آپ نے ایک فرشتے کا سامنا کیا، وہ خوف بھی. کیونکہ ایک نبی پر جو وحی نازل کرتا ہے رب العالمین، اس کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں. ما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيحيى باذنه ما يشاء. یہ سورۃ الشورا کی آخری دو آیتوں سے پہلے کی آیت ہے. اب دیکھ لیں، مختلف شکلیں ہوتی ہیں اللہ کے رسول پر جب وحی نازل ہوتی ہے. اس میں جب فرشتے کا سامنا ہوتا ہے، اور فرشتے جب مثلا جیسے آپ کو ابتدا میں آ کر کے دبائے تھے آپ کو اور آپ کے سامنے آتے ہیں، تو وہ خوف آپ کے لیے بہت بڑا خوف ہوتا ہے. فرشتہ کبھی انسان کی شکل میں بھی آتی ہیں، کبھی آپ کے دل میں ایک بار ڈال دی بھی جاتی ہے، یہ بھی ایک شکلیں ہوتی ہیں. لیکن وہ شکل جو ایک فرشتے کا سامنا ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ سخت اور سنگین ہوتا ہے ایک نبی کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے بھی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس معاملے میں بھی آپ کے لیے آسانی کی خاطر اس وحی کو جو ہے منقطع کیا گیا تھا. اب دیکھو، صحیح بخاری کی ایک حدیث آتی ہے کتاب بدی الوحی میں، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں اور روایت کرتی ہیں، ابو جہل کے بھائی حارث ابن ہشام رضی اللہ عنہ، وہ صحابی رسول تھے، من مسلمۃ الفتح، فتح مکہ کے موقع پر اسلام قبول کیا تھا انہوں نے، ابو جہل کے سگے بھائی حارث ابن ہشام. عمر بن خطاب کے دور میں انتقال ہوا ان کا رضی اللہ عنہ ملک شام میں. تو حارث ابن ہشام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول، کیف یأتیک الوحی، آپ پر وحی کیسے نازل ہوتی ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کل ذلک یأتی الملک، یعنی یہ سب چیزیں ایسی ہیں، یہ سب چیزیں ملک کے ذریعے سے ہوتی ہیں، فرشتے کے ذریعے سے ہوتی ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ احیانا یأتینی مثل سلسلۃ الجرس، کبھی ایک جو گھنٹی بجنے کی جو آواز آتی ہے، ٹن ٹن جیسی آواز آتی ہے، وہ چیز میرے سامنے آتی ہے، وہ اشد علیہ، یہ چیز مجھ پر بہت بھاری پڑتی ہے، کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، بہت گراں گزرتی ہے مجھ پر یہ چیز. فیفصم عن، پھر جیسی وہ وحی سنا دی جاتی ہے یا ڈال دی جاتی ہے میرے دل میں، بتلا دی جاتی ہے، تو پھر میں اسے یاد کر لیتا ہوں. ام المؤمنین عائشہ اس حدیث کو میں اور بھی باتیں بتلائی ہیں رضی اللہ عنہ، آخر میں کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا علیہ الصلوۃ والسلام، وَلَقَدْ رَأَيْتُهُ يَنزِلُ عَلَيْهِ الْوَحْيُ فِي الْيَوْمِ الشَّدِيدِ الْبَرْدِ، ایک سخت سردی کے ایام تھے، اس میں آپ پر وحی نازل ہوتی اور ایسے معاملہ ہوتا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام، وَإِنَّ جَبِينَهُ لَيَتَفَصَّدُ عَرَقًا، آپ کی پیشانی تو پسینے سے شرابور ہو گئی ہوتی، سخت اس میں بھی. تو یہ صورتحال ہوتی ہے اللہ کے رسول کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس وجہ سے بھی آسانی کے لیے، تسہیل کے لیے یہ وحی کا سلسلہ منقطع کیا گیا. ایک اور چیز، ایک اور حکمت، اور میں سمجھتا ہوں اپنی دانست میں یہ ایک بہت بڑی حکمت ہوگی یہ، اور یہ واقعتاً بہت بڑی بات ہے سوچنے کے لیے، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ابتدائی جو پانچ آیتیں نازل کی گئیں، پھر وحی کا سلسلہ منقطع ہوا،
اس میں ایک بہت بڑی حکمت یہ تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلی وحی میں اقرا کہا گیا کہ آپ پڑھو، یعنی تعلیم حاصل کرو، آپ دراسہ کیجئے، یعنی جو آیتیں نازل کی گئیں اس میں اقرا بسم ربک، اپنے رب کے بارے میں جانو، اپنے رب کی معرفت حاصل کرو، جو کلام آپ پہ نازل کیا گیا ہے اس میں تدبر کیجئے، اس میں معانی نکالیے، حالات کا دراسہ کیجئے، کون اپنے ہیں، کون دور کے ہیں، کس کو کون سی بات پیش کرنی چاہیے، سب چیزیں سامنے ہوں پھر جا کر کے آپ دعوت و تبلیغ کا کام کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ پڑھے بغیر، کرے بغیر، جیسے ہم دور حاضر میں بہت سارے نوجوانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کچھ پڑھ کر کے ایک مبلغ، ایک داعی اور ایک خطیب القوم، ایک مفتی قوم، یہ سب بن جاتے ہیں، یہ سب نادانی ہیں. دیکھیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمارے معاشرے میں ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ 2000-3000 لوگوں کو جمع کر کے خطیب القوم بن جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بلغوا عنی ولو آیا. صحیح بخاری کی حدیث ہے، یہ کتاب المغازی کی، کتاب احادیث الانبیاء کی، جسے عبداللہ بن عمر بن عاص نے روایت کیا تھا رضی اللہ عنہما، کہ بلغوا عنی ولو آیا کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ شریعت کا ایک حصہ جان لیں تو آپ خطیب القوم بن جائیں. آپ بتلائیے کہ آپ کے سامنے 2000 لوگ بیٹھے ہیں، ان میں سے کون ایسے لوگ ہیں جن کو ایک بھی بات نبی کی نہیں معلوم ہے؟ سب کو معلوم ہے، سب آپ کی جگہ میں آ کے کھڑے ہو جائیں؟ ایسی ہونے والی بات نہیں ہے. یہ ایک غلط فقہ ہے، یہ غلط سوچنے کا انداز ہے. یہ شریعت کے باب میں علم حاصل کرنا بہت اہم چیز ہے، پھر آپ دعوت و تبلیغ کا کام کریں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو مثال کے طور پر آپ نے کسی کو چھینکتے ہوئے دیکھا، آپ بولیے کہ آپ کو الحمدللہ کہنا چاہیے. یہ مطلب ہے بلغوا عنی ولو آیا، یہ نبی کی حدیث ہے، ایسے سمجھاؤ آپ. کوئی ٹخنوں سے نیچے پہنا ہے، آپ جانتے ہیں تو آپ بتلائیے کہ اللہ کے رسول نے اس پر وعید سنائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مطلب ہوتا ہے بلغوا عنی ولو آیا کا. یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے 2-3 باتیں پڑھ لیں، 2 صورتوں کا ترجمہ معلوم کر لیا، 2 حدیثیں معلوم کر لیں اور آپ جو ہے ممبر پر کھڑ گئے، آپ خطیب القوم بن گئے، آپ لوگوں کے پاس پھر مسائل کا دراسہ کرنے لگ گئے، آپ سوال کا جواب دینے لگ گئے. آپ یہ سب غیر دیانتداری ہے. یہ کام آپ کے علاوہ کون ہوگا جو نہیں کر سکتا ہے؟ سب کریں گے ایسے کام، پھر کیا ہوگا دین کا حلیہ؟ صحابہ میں ایسی عجلت سب چیزیں نہیں تھیں. پورے صحابہ، کل کے کل صحابہ پڑھنے پڑھانے کے لیے نہیں بیٹھے، وہی لوگ بیٹھے پڑھنے پڑھانے کے لیے، مسائل سمجھانے کے لیے، دین کے بارے میں بتلانے کے لیے، جن کے پاس علم تھا اور ٹھوس علم رکھتے تھے. صحابہ میں علم میں تفاوت تھا. وہ صحابہ جو ابھی ابھی اسلام قبول کیے تھے، ابھی ان کو پڑھنے کی ضرورت تھی، انہوں نے اس طرح کا کبھی ممبر نہیں سنبھالا. انہوں نے خود صحابہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چیز، حالانکہ بحیثیت صحابی ہونے کا جو شرف ہے اس میں کوئی شریک نہیں ان کا، لیکن علم کی اگر بات کرتے ہیں تو کئی صحابہ تابعین کے پاس بیٹھ کر کے پڑھا کرتے تھے، سعید بن مسیب رحمہ اللہ وغیرہ کے دور میں. تو اللہ کے رسول پر 5 آیتیں نازل کی گئیں صلی اللہ علیہ وسلم اس وجہ سے کہ آپ اچھی طرح سے دراسہ کریں، اچھے سے پڑھیں، پھر آپ جا کر کے دعوت و تبلیغ کا کام کریں. اسی لیے شیخ محمد بن صالح ابن عثیمین رحمہ اللہ نے ان کی جو اصول فی تفسیر، جو چھوٹا سا رسالہ ہے، اس میں اول ما نزل، جو سب سے پہلے اللہ کے رسول پر کیا نازل ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، اس مبحث میں آپ نے یہ بات لکھی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اقرا کہہ کر کے آپ کو نبی بنایا گیا، اور یا ایوہ المدثر کہہ کر کے جب دوسری وحی نازل ہوئی تو آپ کو رسول بنایا گیا کہ اب آپ جا کر کے دعوت و تبلیغ کا کام کر سکتے ہیں. اس سے پہلے آپ کو جو دعوت نہیں دی گئی آپ کو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ابتدائی 5 آیتیں نازل تھیں، آپ مکلف نہیں تھے کہ آپ جائیں لوگوں میں بتلائیں، اپنی نبوت کا اعلان کریں اور دعوت و تبلیغ کا کام کریں. نہیں، ابھی فی الحال ضرورت ہے علم کی. اسی لیے اللہ نے انبیاء کا تعارف کرواتے ہوئے کہا فلما جاءتہم رسلہم بالبینات. یہ انبیاء کا مطلب، یہ انبیاء کی خصوصیت ہے کہ بینات کی روشنی میں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ، یعنی مطلب ایک طرح کا مشغلہ بنا رکھیں، ایک طرح کی مطلب ہرس ہے، یہ بھی ایک طرح کی مطلب ہوا نفس کے شکار ہو جاتے ہیں کہ لوگوں کے سامنے گفتگو کرنا. دیکھیں، گفتگو کا جو انداز ہوتا ہے وہ انسانوں کو ملتا ہی ہے. آپ کچھ حدیثیں یاد کر کے، آپ کچھ نصوص جوڑ کر کے، وہ بھی علماء کا تیار کیا ہوا، اس کو رکھ کر کے 2000 لوگوں کے سامنے کھڑے ہونا اور ممبر اور اسٹیج کا جو ہے خوف چلا جانا، یہ ایک عام سی بات ہے. اس کے لیے مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے. ایک غیر مسلم 2 لاکھ لوگوں کا سامنا کر سکتا ہے، گفتگو کر سکتا ہے، ٹیلی ویژن پہ بول سکتا ہے. یہ عناصر اصل نہیں ہے کہ آپ 2 لاکھ لوگوں کو سنبھال سکتے ہیں کہ نہیں سنبھال سکتے. یہ اصل مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کی گفتگو میں روانی ہے کہ نہیں ہے. یہ اصل مسئلہ ہے کہ شریعت کے آپ مقاصد کو سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے ہیں، شرعی اصول کو سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے ہیں، آپ نے شریعت کا دراسہ کیا ہے نہیں کیا ہے، آپ اس کو اہل علم سے لیے ہیں کہ نہیں لیے ہیں،
ये बुनियादी चीज़ें हैं। इससे पहलू तही बरत करके इसको नज़रअंदाज करके आप इस पर ज़ोर देने की कोशिश समझते हैं कि हम दो मसाइल हम भी बता ले सकते हैं, दो चीज़ें हम भी कर ले सकते हैं। ऐसे मसाइल मुआशरे में मालूम रखने वाले कई अफराद मिल जाएंगे आपको। तो ये मतलब नहीं है बल्लिगो अन्नी वलो आया का, ये गलत समझ है लोगों में। लोग मसनद बिछा के बैठे हुए हैं और इसी हदीस की आड़ में, सुभान अल्लाह लाजिम, कितनी नादानी है ये। तो अल्लाह के रसूल पर जो फ़तरतुल वही का जो मामला था, वल्लाहु आलम, एक हिकमत ये भी हो सकती है, एक बड़ी हिकमत हो सकती है कि पहले आप इल्म हासिल कर लें, अच्छे से पढ़ लें, इस्तेदाद और अच्छी तैयारी हो, फिर आप दावत और तबलीग के लिए जाएं। उसके लिए अगर देखा जाए तो 2 और 2.5 साल वाली जो रिवायतें हमने आपके सामने सुनाई हैं, ये तो एक नबी के लिए चंद अय्याम भी बहुत बड़ी बात होती हैं। तो 2.5 साल वाली अगर बात करते हैं तो एक लंबा अरसा है। उसमें पढ़ने की अगर बात आती है, उसमें दिरासे की बात आती है, उसमें तालीम और तालुम की बात आती है, तो वाकईतन एक बहुत ही संजीदगी वाला पहलू है सोचने के लिए। मैं अपनी बात को ख़त्म करने से पहले 2 बातें आपके सामने ये भी रखता हूँ कि जो ये जो फतरा जो था, इसमें एक बात ये भी थी कि अल्लाह के रसूल के अंदर एक शौक़ पैदा करने के लिए भी एक चीज़ थी। आप देखिए कि हम हमारे मुआशरे में देखते हैं, हम जामिया मोहम्मदिया में पढ़ाते हैं, हम हमारे साथियों को भी देखते हैं जिनके अंदर इल्म का शौक़ होता है। आप उनसे किताब ले लें, आप उन पर दुरुस्त बंद कर दें, उनके लिए मतलब सबसे बड़ी अजियत, सबसे बड़ी तकलीफ़ की बात होगी। हमारे सलफ़ कहा करते थे कि किताबें हमारे लिए सबसे बड़ी तकलीफ़दा बात होगी अगर किताबें कोई हमसे ले ले, कोई लाइब्रेरी से बाहर हम ही कर दे, ये हमारे लिए सबसे बड़ी तकलीफ़ होगी। यानी अगर जो है मतलब ये एक चीज़ होती है। तो आप अलैहिस्सलाम के अंदर भी शौक़ पैदा करने के लिए वक्ती तौर पर आप पर वही का सिलसिला मुनक़ता किया गया। ये हिकमतें हैं, किसी को लेना है लें, रद्द करना है रद्द कर दें, कोई हर्ज नहीं है। ये अहले इल्म की तरफ से बाद में बतलाई हुई बातें हैं, लेकिन इसमें एक वज़न है इस बात में। वो इसलिए कि इससे पहले हमने आपके सामने जो हदीस रखे थे कि आप अलैहिस्सलाम के एक सहाबी जाबिर इब्न अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हुमा, ये सही बुखारी में और सही मुस्लिम में, सही बुखारी में मुतअद्दिद जगहों पर हैं कि यहया इब्न अबी कसीर रहमतुल्लाह कहते हैं कि मैंने यानी अबू सलमा रहमतुल्लाह से सुना कि वो जाबिर इब्न अब्दुल्लाह से रज़ी अल्लाह अन्हुमा कि वो हुवा युहद्दिथु अन फ़तरतिल वही, कि आप अलैहिस्सलाम से मैंने सुना, जाबिर कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा, मैंने अल्लाह के रसूल को फ़तरतुल वही का जो पेड है उस दौर से मुतालिक कुछ बातें अल्लाह के रसूल मुझे बतला रहे थे। उसमें एक बात आपने ये भी मुझे बतलाएं कि मैं पहाड़ पर चढ़ा, मैं अल्लाह के रसूल ख़ुद कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जावर तो बिहरा, कि मैं हैरा पर गया मैं और हैरा पर था मैं और जो है 1 महीने तक था, सही मुस्लिम के में जो लफ्ज़ आता है शहरन वाला जो लफ्ज़ है, 1 महीना था। 1 महीने के बाद से मैं जब उतर रहा था तो मुझे अचानक एक आवाज़ आई, फ़राफ़ातु इला समा, आसमान की तरफ मैंने देखा तो क्या मैं देखता हूँ कि वहुवल मलक अल्लज़ी जाअनी बिहरा, कि जो हैरा में मेरे पास मलक आए थे ना, यानी जो पहली वही में जो इक़रा बिस्मि रब्बिका अल्लज़ी लेकर के, वही फ़रिश्ते को मैंने देखा कि जो ही मैंने जालिस अल कुर्सी बैन समाई वल अर्ध, आसमान और ज़मीन की पूरी चीज़ों को उन्होंने इहाता किया हुआ था और जो है मतलब कुर्सी पर बैठे हुए हैं। तो इस दौरान में अल्लाह के रसूल का कभी सामना नहीं हुआ। वो मुद्दत से क़त नज़र अल्लाह के रसूल का ये कहना कि जो है वही फरिश्ते जो गार हरा में आए थे, तो गोया कि इस दौरान में कभी नहीं आए थे अल्लाह के रसूल के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सही बुखारी की हदीस है किताबु तफसीर की। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसके बाद मेरे पास आए तो फिर फरुइबतु, फिर अचानक वही मेरे दिल में खौफ अचानक दोबारा दे करके मैं, तो फिर मैं वहाँ से फिर घर गया मैं और जा करके मैंने अहलिया से कहा कि ज़म्मिलूनी, खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने चादर उड़ाया आपको। तो फिर अल्लाह के रसूल पर यह वही नाजिल हुई, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर व रब्बका फकब्बिर। तो कहने का मतलब ये है कि इस हदीस में ये बात हमें मिलती है कि वही का सिलसिला जो मुनक़ता था, एक हिकमत ये भी थी कि आपको शौक़ पैदा कराना मकसूद था। यही बात थी कि इक़रा बिस्मि रब्बिका अल्लज़ी खलक़ के बाद आप अक्सर पहाड़ जाया करते थे इस उम्मीद से कि शायद अब जिब्राइल आ जाएंगे, अब मेरे पास मलक आ जाएंगे, अब आ जाएंगे। एक से कई मरतबा गए, एक मरतबा गए थे आप, 1 महीना थे, तो फिर दोबारा यह हादसा पेश आया आपके पास। तो गोया कि अल्लाह के रसूल के दिल में एक बात थी, आप उसी जगह में जाया करते थे जहाँ पर आप पर वही नाजिल हुई थी। बहरहाल ये सब चीज़ें थीं। आप अलैहिस्सलाम पर जब इक़रा बिस्मि रब्बिका अल्लज़ी खलक़ की आयतें नाजिल हुईं और एक फ़तरा था, फ़तरा के बाद आप अलैहिस्सलाम पर या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर, आपने अपने क़ुर्ब जवार जो दोस्त अहबाब थे सिद्दीक़ अकबर, और जो है सिद्दीक़ अकबर ने इस्लाम कबूल किया, पल भर में इस्लाम कबूल किया। वो तफसीली बातें अभी मैं नहीं बता सकता आपको क्योंकि वह हमारा मौजू नहीं, सीरत के हम हिस्से में चले जाएँगे। आप अलविदा व निहाय का इब्तदाई हिस्सा उठा करके देखिए 3री जिल्द में, जिसमें अव्वल मन असलम वाली की जो बहस है बड़ी मुफस्सल बहस है, 11-12 सफ़ात पर मुश्तमिल है, 1-1 सतर पढ़ने के काबिल है। कुछ रिवायतें महले नज़र हैं लेकिन बातें जो रब्त आपने पैदा की हैं बातों में बहुत उमदगी के साथ। आप देखिएगा कि यानी अबू बकर सिद्दीक़ ने इस्लाम कबूल किया
اور آپ نے اپنے دوست و احباب میں اسلام پیش کیا، ان کو وہ اسلام قبول کیے. زبیر بن عوام آپ کے خانوادہ کے تھے، یعنی خدیجہ رضی اللہ عنہ کے بھتیجے تھے، انہوں نے اسلام قبول کیا. سعد بن ابی وقاص اللہ کے رسول کے رشتہ دار تھے، وہ بھی. طلحہ بن عبید اللہ ابو بکر صدیق کے ذریعے سے اسلام قبول کیا. بلال نے اسلام قبول کیا. کچھ زید بن حارث آپ کے منہ بولے بیٹھے تھے، انہوں نے اسلام قبول کیا. علی بن ابی طالب نے اسلام قبول کیا. تو ان سب چیزوں کی وجہ سے ان کے گھروں میں خبریں ملنے لگیں کہ اسلام آ چکا ہے، مطلب اللہ کے رسول اپنی نبوت کا اعلان کر چکے ہیں. عمار بن یاسر نے اسلام قبول کیا. وہ جن کے غلام تھے ان کے گھرانوں میں یہ خبریں پہنچنے لگیں. پھر اس کے بعد دھیرے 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 یہ باتیں چھپ نہیں سکیں، حالانکہ دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں وہ تیزی نہیں تھی، لیکن جو افراد اسلام قبول کرتے جا رہے تھے ان کے اندر کی جو تبدیلی، ان کے رکھ رکھاؤ میں کافی لوگوں کو خبریں مل رہی تھیں. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر سورۃ القلم نازل ہوا، سورۃ القلم نازل ہوئی. وہ سورت آپ اس سورت کے پیغام پڑھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا حالات رہے ہوں گے. سورۃ المزمل پڑھ کے دیکھیں، اس میں اللہ کے رسول علیہ السلام پر کی تربیت کی جا رہی تھی، نمازوں سے متعلق، تقوی طہارہ سے متعلق، پھر اس پر ملنے والی اذیتوں سے متعلق آپ کو تیار کیا جا رہا تھا. آپ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر کے دیکھیں، سورۃ المسد نازل ہوئی تھی، سورۃ تبیت ابی لہب وہ سورت نازل ہوئی. اللہ کے رسول نے جب وانذر عشیرتک الاقربین سورۃ الشعراء کی آیت نازل ہوئی تو آپ نے اپنے قرب وار قریبی رشتہ داروں کو آپ نے جمع کیا صفا کے پہاڑی پر. تو سورۃ المسد نازل ہوئی، سورۃ اللہب آپ وہ پڑھنے سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا حالات ہوئے ہوں گے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر سورۃ تکویر نازل ہوئی، قیامت سے متعلق یقین دہانی کرائی گئی. تو یہ سب چیزیں ہو رہی تھیں، تو جو خبریں جو تھیں وہ تیزی سے پھیل رہی تھیں. وہ تو پھر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک نبی ہونے کے اعتبار سے آپ نے اپنی نبوت کا اعلان کیا، لوگوں کے سامنے رکھا، پھر آپ مسجد گئے، نماز پڑھا کرتے تھے کعبۃ اللہ میں. تو اسی دوران میں وہ واقعہ پیش آیا جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کلا ان الانسان لا یطغی یہ آیت نازل کی. انشاءاللہ اس ضمن میں جو واقعہ میں آپ کو سناؤں گا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو قبول فرمائیں، ہمارے اساتذہ، والدین، کل معاونین، ہمارے اہل خانہ ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں. انشاءاللہ آنے والی نشست میں ہم باضابطہ جو سورۃ العلق کی آیت نمبر 6 ہے وہاں سے ہم دراسہ رکھیں گے آپ کے سامنے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.